زکریا علیہ السلام نے جو دعا کی تھی بیٹے کی ایک مقام پر, حبلی من لدنک ذریت طیبہ, یعنی ولی ان کی تفسیر خود قرآن نے کر دی کہ ولی سے مراد کیا, ذریت طیبہ نیک اولاد. اور ایک مقام پر یہ دعا بھی ان کی منقول ہے, لا تذرنی فردن, مجھے تنہا نہ چھوڑ دیجیے, ان فردن اے بلا والدن, بے اولاد. تو ولی ان سے مراد اولاد کی طلب ہے کہ ایک بیٹا عطا فرما دے.